सर, आपने बात की आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से मुल्क में एक हैजान जो है वो बर्पा है। आप लोगों ने 26 तारीख का इंतखाब क्यों किया? क्या आप भी आर्मी चीफ की तैनाती पर जो वो प्रेशर डालना चाहते हैं, और क्या आप नहीं समझते इस हैजान में तहरीक इंसाफ भी बराबर की शरीक है? ਇਹਦਾ ਜਵਾਬ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੂੰ ਦਿਓ, ਦੇਣ ਦਿਓ, ਕੁੱਟਦੇ ਬਹੁਤ ਨੇ, ਬੜਾ ਮਾਰਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ, ਬੜਾ ਮਾਰਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀ ਖਾ ਬੈਠਾ, ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਹੈ, ਵਾਲ ਇੰਨੇ ਸੋਹਣੇ ਨੇ, ਮੇਰੀ ਮਾਸੀ ਵੀ ਘਰ ਖੁਸ਼ ਹੋਏਗੀ ਕਿ ਸ਼ਾਮੀ ਵਾਪਸ ਆਏਗਾ ਨੌਕਰੀ ਕਰਕੇ। ना मेरे को ਇਹੋ ਜਿਹੇ सवाल पूछे, अपने आप को गोली मार देता। वो शहबाज गिल या आजम सवाती नहीं था, ये मैं आपको बवांगे दोहल बता रहा हूं। अगर आपको मेरे पे यकीन नहीं है, पूछे जाके खाबर गुम्बद से। अगर आपको मेरे पे यकीन नहीं, पूछे उसकी माँ से, अरशद की, उसकी बीवी से पूछे, उसके बेटों से पूछे कि क्या अरशद नंगा हो के यहां पे फिर लेता। और मुझे समझ नहीं आती एक बात की, मैं सारे आला तरीन लोगों से पूछता हूं, जो भी ओहदे पे चीफ जस्टिस बैठा वो मेरा भी उतना चीफ जस्टिस है। मैं भले एक्यूज हूं एक मुकदमे में, मेरे उतने ही मोहतरम है जितने वो किसी और शहरी के। हमारे फौज के आर्मी चीफ हैं, वो मेरे उतने ही मोहतरम है जैसे किसी और के। अगर पीटीआई में कुछ गलत हो रहा है और आप शहबाज गिल साहब को उससे सवाल पूछ रहे हैं, तो असल सवाल इमरान खान साहब से बनता है, मेरे सरबराह वो हैं। अगर एफआईआर में जनरल फैसल साहब का नाम दिया जा रहा है, अगर हमें नंगा करने में आजम सवाती साहब या मेरे केस में जनरल साहब का नाम दिया जा रहा है, तो सवाल तो हमारा असल जनरल बाजवा साहब से। सरबराह तो वो हैं मेरी फौज के, मेरे लिए उतने ही अहम है जितने किसी और के लिए। मेरे, क्योंकि वो मेरी फौज के सरबराह हैं, इसलिए मेरे लिए मोहतरम है। हमारी पूरी फौज जो है वो हमारे माथे का झूमर है, हमेशा हमने ये कहा, मैंने तो रिपीटेडली ये कहा। तो अब सवाल भी तो उन्हीं से करेंगे ना। अगर हमें वहां पर कोई तकलीफ है तो सवाल उन्हीं से करेंगे ना। तो मेरी उनसे सवाल है कि वो इस टाइम अलविदाई मुलाकातें कर रहे हैं। मेरा जाने से पहले उनसे सवाल है कि अरशद को, मुझे और आजम सवाती को इंसाफ दे के जाइए। आप हमारे बड़े भी हैं, आप आर्मी चीफ भी हैं, आप हमारे बड़े भाइयों की तरह भी हैं, आप इस मुल्क के मेरे शहरी होने के नाते मेरा आप पे हक भी है। लेकिन ये जो अरशद के बारे में क्या सराहियां की जाती हैं ना, कि वो ना जाता तो ये होता। मैंने जैसे पहले कहा कि जो हुआ खालिक ने ऐसे ही लिखा था, उसने और जीना नहीं था, क्योंकि जीने के लिए आपको थोड़ा सा बेशर्म होना पड़ता है हमारे जैसे मुल्क में। वो अरशद नहीं था। आप में से यहां खड़ा हर सहाफी दिल पे हाथ रख के बताएगा, कसम खा के बताएगा, जो कैमरामैन जो उसे एक लम्हे के लिए जानता है वो बताएगा कि वो इस मुल्क में जीने के लायक नहीं था। अरशद इस मुल्क के काबिल नहीं था। तो अल्लाह उसकी दर्जात बुलंद करे। उसने जहां जाना था वो चला गया। जो बच गए हैं वो इंसाफ मांग रहे हैं, उनको इंसाफ दीजिए। और मुल्क जिस हिजान में है इस टाइम, जिस तरह का ये चोर टोला ऊपर बैठा फैसले कर रहा है कि जैसे ही एक स्टेटमेंट आई तो वो निकले लंदन से और यूरोप में चले गए। क्यों गए? ताकि लंदन पुलिस को जवाब ना देना पड़े। और अब क्या होगा? अब वहां पर लंदन पुलिस से भी वही खेल खेले जाएंगे और कह रहे हैं समरी हमें नहीं आई, समरी हमें भेजी जाए। समरी खेला जा रहा है। मुल्क की आला तरीन जो एक अपॉइंटमेंट है उसके ऊपर आप देखिए किस तरीके से उसे पॉलिटिसाइज कर रहे हैं, और दूसरी तरफ इक्तिसादी मार्केट देखिए किधर जा रही है। तो नुकसान किसका होना है? गरीब आदमी का। नुकसान किसका होना है? आम आदमी का। तो इसलिए मैं ऑनरेबल बंदयाल साहब से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि वो भी जिन केसेस में उनसे हमारी इस्तदा है, उन केसेस में आप बात करें। मेरे से अक्सर लोग पूछते हैं, गिल साहब आप बोलते नहीं, आप चुप हैं। मैं चुप इसलिए कि आप मुझे दिखा नहीं सकते। मैं हर हफ्ते 2-2 प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करता हूं, आप दिखा नहीं पाते मुझे। आप, मैं बोलता नहीं हूं, मेरे दिल में बहुत कुछ है, मेरे दिल में बहुत कुछ है। मेरे भाई आजम साहब जो है, उनके साथ जो हुआ मुझे बहुत तकलीफ है, बड़े भाई हैं मेरे। बस ये जहन में रखिए कि जो उनके साथ 2 घंटे के लिए हुआ, मेरे साथ वो हफ्तों हुआ। मेरे पास बहुत कुछ है, लेकिन मैं अपने मुल्क के लिए, मैं एक लार्जर इंटरेस्ट के लिए चुप हूं। अगर मैं बुज़दिल होता तो मैं भाग जाता। उतना गैरतमंद नहीं हूं, मैंने पहले कह दिया, जितना अरशद था, लेकिन कुछ ना कुछ गैरत तो रखता हूं मैं भी। इसलिए ना आप मेरी बात दिखा सकते हैं, ना मैं बोल सकता हूं। बेहतर है ये जख्म यहीं सी दिए जाएं तो बेहतर है। सिर्फ मैं इतनी बात कहूंगा कि खुदारा जो जहां जहां बैठा है, जो इस मुल्क के मुस्तकबिल का ज़ामिन है, वो देखे कि इस मुल्क में एक हीरे जैसा लीडर है
عمران خان، آپ کو سیاسی اختلاف ہوگا تو اس کو دن دہاڑے گولیاں مار دی گئی ہیں، کوئی اس کی ایف آئی آر درج نہیں کر رہا، کوئی اس کا پرسان حال نہیں ہے۔ میں تو یہ ایکسپیکٹ کرتا تھا میرے آنریبل چیف جسٹس بندیال صاحب جا کے ان کا پتہ لیتے، ان کی تیمارداری کرتے۔ میں سیاست کی بات نہیں کر رہا، آف کورس وہ غیر سیاسی، ان کی پوزیشن ایسی ہے، لیکن بیماری، تیمارداری، موت، زندگی، اس سے تو نہیں بانٹا ہوا کہ ہم شادیوں پہ نہیں جاتے ایک دوسرے کی؟ تو ان کی تیمارداری کرتے، ان کا حال پوچھتے، ان سے سنتے کہ ہوا کیا ہے، بجائے عدالت میں انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دی اور پولیس نے ایسے ایف آئی آر درج کر دی جیسے وہ لاوارث ہیں۔ سو اس لیے خدا را اس ملک کی جو سیاسی اور ثقافتی کچھ چیزیں ہیں ان کو قائم اور دائم رکھیں۔ اور میں ایک دفعہ پھر، کیونکہ ارشد کے بڑے احسانات ہیں ہم پہ، میں ارشد کے توسط سے میں آپ لوگوں سے لڑا کرتا تھا کئی دفعہ پریس کانفرنسز میں، میرا آپ سے وعدہ ہے کہ جتنی زندگی بھی رہے گی ارشد کے منہ کی شرم پہ آپ میرے سے غلط بھی کریں گے تو میں سخت جواب نہیں دوں گا، کیونکہ آپ اس کے قبیلے سے ہیں، آپ اس کے بھائی ہیں۔ مجھے پہلی دفعہ ارشد کی موت پہ پتہ چلا کہ آپ کی مائیں، آپ کی بیٹیاں، آپ کی بہنیں، آپ کی بیویاں جب آپ گھر سے نکلتے تو اب ان کا کیا حال ہوتا ہے، ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا آپ نے واپس آنا ہے کہ نہیں آنا۔ تو اس لیے آپ میرے بھائی محتاط بھی رہا کریں، اور اپنے گھر والوں کے ساتھ بھی اپنا رشتہ جو ہے، جو وقت ہے وہ زیادہ سپینڈ کریں، کیونکہ جو نظام یہاں رائج ہو گیا ہے اس میں کوئی پتہ نہیں کب کسی کے سر کی قیمت، کب کسی کے سر کی بولی لگا دی جائے۔ آپ کے کوئی سوالات ہیں تو پوچھیے۔ گل صاحب، ایک تو خوشی بھی ہوئی ہے کہ آپ کا بہت عرصے بعد آپ سے کوئی آنسر کر رہے ہیں، کیونکہ ہم نہیں ملا۔ پھر یہ بتائیں کہ جس طرح فیصل واڑا صاحب نے بہت ساری باتوں میں الزام لگائے، پارٹی پارٹی سے بھی نکل چکا ہے، لیکن ابھی بھی وہ خان کو جس طرح آپ لیڈر مانتے ہیں وہ بھی لیڈر مانتے ہیں، لیکن آپ یہ مانتے ہیں کہ جو گل صاحب بتا رہے ہیں کہ ان کے آگے پیچھے جو کیڑے ہے یا جو بھی وہ نام دیتے ہیں، باقی اس طرح لوگ ہیں کہ وہ خان صاحب کو ورگلا رہے ہیں اور پٹی سے دوسری طرف لے کے جا رہے ہیں؟ دیکھیے، جب میں جیل میں تھا تو فیصل واڈا صاحب نے اسلام آباد کے بہت سارے معتبر صحافیوں کو، آپ کہیں گے تو میں الگ سے نام بھی بتا دوں گا، مل کے یہ کہا کہ گل صاحب اسٹیبلشمنٹ کے ایجنٹ تھے، کچھ کو یہ کہا کہ وہ سی آئی اے کے ایجنٹ تھے، اور ان سے کچھ کاغذات برآمد ہوئے جو ایز اے ایجنٹ ان کے پاس تھے۔ یہ انہوں نے کہا، تکلیف ہوئی مجھے سن کے، اکٹھے کام کیا ہوا تھا۔ ارشد سے جب میری آخری بار بات ہوئی تو یہ بات بھی ڈسکس ہوئی، میں اکثر اس سے مشورہ کر لیتا تھا کسی بات کا، وہ سمجھ نہ آئے تو اس نے مجھے کہا کہ جو فیصل کو اچھا لگا وہ اس نے کیا، جو آپ کو اچھا لگا وہ آپ نے کیا، لیکن ہوتا وہ ہے جو مولا کو اچھا لگتا ہے۔ تو اب بس سر نیچے پھینک کے جو آپ کا اللہ پہ اعتقاد ہے اپنا کام کریں، باقی آپ کی قسمت میں کیا ہے وہ اللہ نے لکھا ہوا ہے، وہ اس کو فیصلہ کرنے دیں۔ تو میں آپ کے جواب میں یہی کہوں گا کہ فیصل بھائی نے جو کیا وہ ان کو اچھا لگا، جو انہوں نے میرے بارے میں کہا میں ان کا بڑا شکر گزار ہوں۔ اور جب وہ پریس کانفرنس کر رہے تھے پی ٹی آئی اور عمران خان کے خلاف چند ہی دنوں میں، تو ان میں سے ایک صحافی کا مجھے فون آیا، میں نے اٹھایا، اس نے کہا گل صاحب اللہ الحق ہے، ٹی وی چلا کر دیکھیے، اور ساتھ اس نے اللہ حافظ کہا اور فون بند کر دیا۔ اور جب میں نے ٹی وی چلایا تو وہ پریس کانفرنس لگی ہوئی، تو واقعی اللہ الحق ہے۔ سر، آپ نے بات کی آرمی چیف کی تعیناتی کے حوالے سے ملک میں ایک ہیجان جو ہے وہ برپا ہے، آپ لوگوں نے 26 تاریخ کا انتخاب کیوں کیا؟ کیا آپ بھی آرمی چیف کی تعیناتی پر جو وہ پریشر ڈالنا چاہتے ہیں، اور کیا آپ نہیں سمجھتے اس ہیجان میں تحریک انصاف بھی برابر کی شریک ہے؟ یہ جواب کسی اور نو دین دیو، کٹ دے بہت نے، بڑا مار دینے اللہ دی قسم، بڑا مار دینے اللہ دی قسم۔ میں اپنے حصے دی کھا بیٹھا، میرا بھرا بڑا سونا ہے، وال انہیں سونے نے، میری ماسی بھی گھر خوش ہوئے گی کہ شامی واپس آئے گا نوکری کر کے، نہ میرے کو یہ سوال پوچھو۔ صاحب یہ بتاتے ہیں کہ ایک طرف تو آپ لوگوں نے 26 تاریخ کی خان صاحب نے اعلان کیا ہے پنڈی میں، اور دوسری طرف یہ انگلینڈ کی ٹیم جو ہے وہ پنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں کھیلنے آ رہی ہے، اور ایک سیکورٹی خدشات کا کہا گیا ہے کہ اگر وہاں پر فیض آباد جو آپ نے مقام چوز کیا ہے وہاں پہ اگر آپ لوگ دھرنا دیتے ہیں تو یہ جو میچ ہے یہ سیریز کینسل ہونے کا خدشہ ہے، تو کیا آپ لوگ اس پر کوئی اسپاٹ چینج کرنے پر نظر ثانی آپ لوگ کریں گے کہ میچ بھی ڈسٹرب نہ اور آپ کا جو ایک احتجاج ہے وہ بھی؟ دیکھیے، بات یہ ہے کہ یہ تو ہونا ہی ہے کہ اب عمران خان نے فیصلہ کیا ہے تو ہر چیز عمران خان پہ ڈال دی جانی ہے۔
اس دن کے حساب سے آپ دیکھیں گے ایسی ایسی چیزیں نکلنی ہیں جو آپ نے پہلے سوچا بھی نہیں ہوگا. تو وہ ہمارے مہمان ہیں جو کرکٹ ٹیم آ رہی ہے. پاکستانی قوم بڑی مہمان نواز ہے. یہ بالکل درست ہے کہ پہلے دشمن ممالک نے ہمارے ہاں کرکٹ کو بند کرنے کی کوشش کی, لیکن اس میں کبھی بھی کوئی سی پاکستانی کی شرارت نہیں تھی, دشمن ممالک کی. تو پاکستانی قوم وہ 26 کے اس دھرنے میں ہو, احتجاج میں ہو, یا وہ کہیں اور اپنا کام کر رہی ہے, وہ ساری عوام جو بھی ٹیم آئے گی اس کو رسپیکٹ بھی کرے گی, آنر بھی کرے گی اور ان کا احترام بھی کرے گی. تو میرا نہیں خیال ان دو چیزوں کا کوئی آپس میں لینا دینا ہے. شکریہ جی.